بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. وقال إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء. قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. رواه البخاري. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنی علما. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جو اس کائنات کا پیدا کرنے والا ہے، پالنہار ہے، رب ہے، جس کے سوا کوئی شریک، جس کا کوئی شریک نہیں. اور درود و سلام نازل ہو امام کائنات سید الانبیاء رحمت للعالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین، آج کا ہمارا موضوع ہے نماز کے فوائد، اور یہ موضوع چنا اس وجہ سے گیا ہے تاکہ نماز کے فائدے جب ہمیں پتہ چل جائیں تو نماز کی اہمیت ہمارے دلوں میں بیٹھ جائے، اور جب نماز کی اہمیت ہمارے دلوں میں بیٹھ جائے گی تو انشاءاللہ ہم پانچ وقت کے نمازی بن جائیں گے. کیونکہ کسی چیز کی جب اہمیت ہوتی ہے، کسی چیز کا جب فائدہ معلوم ہو تو اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے. اگر کسی چیز کا فائدہ نہیں معلوم تو اس کی اہمیت ہماری نگاہوں میں نہیں ہوتی. مثال کے طور پر ایک چھوٹے سے بچے کے سامنے آپ ایک طرف چاکلیٹ رکھیں اور دوسری طرف ہیرا، اور بچے سے پوچھیں کہ بچے کیا چاہیے، تو بچہ چاکلیٹ کی طرف ہاتھ بڑھائے گا. کیوں؟ اس وجہ سے کہ چاکلیٹ کے ذائقے سے وہ واقف ہے، چاکلیٹ اسے کھانے میں ٹیسٹی لگتی ہے، ہیرے کے بارے میں وہ کچھ جانتا نہیں، اس لیے وہ چاکلیٹ کی طرف ہاتھ بڑھائے گا. لیکن ایک باشعور انسان کے سامنے آپ رکھیں ایک طرف چاکلیٹ اور دوسری طرف ہیرا، تو وہ ہیرے کی طرف ہاتھ بڑھائے گا. کیوں؟ اس وجہ سے کہ وہ ہیرے کی اہمیت سے واقف ہے. تو نماز کے فائدے اگر ہم سمجھ لیں تو انشاءاللہ نماز کی اہمیت بھی ہماری نگاہوں میں بڑھ جائے گی، اور جب نماز کی اہمیت بڑھ جائے گی تو ہم پانچ وقت کے پانچ وقت کے ہم پکے سچے نمازی بن جائیں گے. ناظرین، یہ فائدے گنانے سے پہلے میں آپ حضرات کے سامنے ایک اہم چیز بیان کر دوں، وہ یہ کہ یہ جو فائدے گنائے جائیں گے یہ اسی شخص کو حاصل ہوں گے جس میں تین شرطیں پائی جاتی ہوں. تین شرطوں کا پایا جانا ضروری ہے. اگر تین شرطوں میں سے کوئی ایک شرط بھی نہیں پائی گئی تو ممکن ہے کہ یہ فائدے حاصل نہ ہوں.
اس میں پہلی شرط, سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ نیت میں خلوص ہو. خلوص کا مطلب یہ ہے کہ دکھاوا نہ ہو, نماز پڑھنے میں ریاکاری نہ ہو. نماز صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے پڑھتا ہو. اگر نماز میں ریاکاری پائی گئی یا کسی بھی قسم کا دکھاوا پایا گیا تو یہ فائدے حاصل نہیں ہوں گے. اسی طرح خلوص میں یہ چیز بھی شامل ہے کہ عقیدہ صاف ہو, عقیدہ توحید کے مطابق ہو. اگر عقیدے میں فتور پایا گیا, اگر عقیدے میں گڑبڑی پائی گئی تو پھر آدمی کتنی ہی نماز پڑھے اسے نماز کا کوئی فائدہ حاصل ہونے والا نہیں. تو سب سے پہلی شرط یہ فائدے حاصل کرنے کے لیے کہ نیت خالص ہو. دوسری شرط یہ ہے کہ نماز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق پڑھتا ہو. اگر آدمی نماز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں پڑھتا تو پھر اسے یہ فائدے حاصل نہیں ہوں گے. تیسری شرط یہ ہے کہ نماز پابندی سے پڑھتا ہو. اگر نماز پابندی سے نہیں پڑھتا, ہفتے میں ایک بار پڑھتا ہے یا سال میں دو بار پڑھتا ہے یا کسی کے مرنے پر اس کی نماز جنازہ پڑھتا ہے, تو یہ فائدے حاصل ہونے والے نہیں ہیں. گویا یہ فائدے حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ تینوں شرطیں پائی جاتی ہوں. لہذا آگے جو یہ فائدے گنائے جائیں گے, آپ ان تمام میں فائدوں میں ان تینوں شرطوں کو ساتھ میں جوڑتے چلیں. آئیے اب ہم فائدے گناتے ہیں کہ نماز پڑھنے سے کیا کیا فائدے حاصل ہوتے ہیں. نماز پڑھنے کا سب سے پہلا فائدہ, دیکھیے یوں تو قرآن کریم سب کے لیے ہدایت ہے اور قرآن کریم سے سب کو ہدایت ملتی ہے, لیکن نمازی کے لیے قرآن کریم کی تعلیمات کو سمجھنا آسان ہو جاتا ہے. نمازی کا ذہن قرآن کریم کی تعلیم کو سمجھنے کے لیے, قرآن کریم کی تعلیم کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اس کی دلیل خود قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الف لام میم, ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. الف لام میم, اس کتاب یعنی قرآن کریم میں کوئی شک نہیں, یہ قرآن کریم ہدی للمتقین, متقیوں کے لیے ہدایت ہے. تو پہلے قرآن کریم کو بتایا کہ یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے, پھر بتایا متقی کون لوگ ہیں, الذین یؤمنون بالغیب, متقی وہ لوگ ہیں جو غیب پر ایمان لاتے ہیں. غیب پر ایمان لانے کا مطلب بن دیکھے پر ایمان لائے ہیں. جنت کو انہوں نے دیکھا نہیں لیکن جنت کے وجود پر ایمان ہے, جہنم کو انہوں نے دیکھا نہیں لیکن جہنم کے وجود پر ایمان ہے, فرشتوں کو انہوں نے دیکھا نہیں لیکن فرشتوں کے وجود پر ایمان ہے, اللہ کو انہوں نے دیکھا نہیں لیکن اللہ کے وجود پر ایمان ہے. تو متقی کون لوگ ہیں, الذین یؤمنون بالغیب, متقی وہ لوگ ہیں جو غیب پر ایمان لاتے ہیں, ویقیمون الصلاۃ, اور نماز قائم کرتے ہیں. تو قرآن کریم ہدایت ہے متقیوں کے لیے, اور متقی کون لوگ ہیں جو غیب پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ نماز قائم کرتے ہیں. تو نماز پڑھنے کا سب سے پہلا فائدہ یہ ہوا کہ ایک نمازی کا ذہن قرآن کریم کی تعلیم کو سمجھنے کے لیے اور قبول کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. نماز پڑھنے کا دوسرا فائدہ, جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو آپ پر مسلم ہونے کا لیول لگ جاتا ہے. آپ ایک مسلمان کی حیثیت سے پہچانے جاتے ہیں کہ ہاں بھائی یہ آدمی مسلمان ہے. اس سلسلے میں ایک دلیل, عن جابر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین العبد وبین الکفر ترک الصلاح, رواہ ابو داود باسناد صحیح. ابو داود کی حدیث ہے, کہتے ہیں حضرت جابر رضی اللہ عنہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, بندے کے درمیان اور کفر کے درمیان نماز کا کے چھوڑنے کا فرق ہے. مطلب یہ ہے کہ مسلمان بندہ نماز پڑھتا ہے اور کافر نماز چھوڑتا ہے. تو نماز پڑھنے سے آپ
مسلم ہونے کی حیثیت سے پہچانے جاتے ہیں کہ آپ مسلمان ہیں. آپ خود سوچو کہ آپ کسی ایسی جگہ جاتے ہیں کہ جہاں آپ کسی کو پہچانتے نہیں. کسی ایسی جگہ جاؤ, کسی کا نام نہیں معلوم, آپ کی رشتہ داری وہاں نہیں, پہلی بار آپ پہنچے. اب آپ وہاں کسی کو کیسے پہچان سکتے ہیں کہ یہ مسلمان ہے؟ میں سمجھتا ہوں نماز کے علاوہ کوئی ایسی پہچان نہیں ہے کہ جس کو دیکھ کر آپ یقین کے ساتھ 100% یہ کہہ سکیں کہ یہ مسلمان ہے. کوئی بھی ایسی پہچان نہیں نماز کے علاوہ. ویسے اسلام کی اور ایک مسلمان اسلامی شناخت کی اور بھی کئی پہچانیں ہیں. اسلام میں داڑھی رکھنا بھی ہے, داڑھی رکھنا ضروری ہے, لیکن داڑھی ایک غیر مسلم بھی رکھ سکتا ہے, کرتا پائجامہ ایک غیر مسلم بھی پہن سکتا ہے, ٹوپی ایک غیر مسلم بھی لگا سکتا ہے. قرآن کریم کو اپنی نالج میں اضافے کے لیے, حدیث کو اپنی معلومات میں اضافے کے لیے ایک غیر مسلم بھی پڑھ سکتا ہے, لیکن نماز صرف مسلمان پڑھے گا. قرآن کریم پڑھتا ہوا دیکھ کر آپ یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ یہ مسلمان ہے. داڑھی کو دیکھ کر آپ یقین سے 100% نہیں کہہ سکتے کہ یہ مسلمان ہے. کرتے پائجامے کو دیکھ کر آپ یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ یہ مسلمان ہے. لیکن نماز ایک ایسی چیز ہے کہ اگر کسی کو آپ نماز پڑھتا ہوا دیکھتے ہیں, یقین کے ساتھ 100% آپ کہیں گے کہ یہ مسلمان ہے, کیونکہ نماز غیر مسلم پڑھی نہیں سکتا. نماز نہیں پڑھ سکتا غیر مسلم. قرآن پڑھ سکتا ہے, حدیث پڑھ سکتا ہے, افطار پارٹی کروا سکتا ہے, لیکن نماز صرف اور صرف مسلمان پڑھتا ہے. تو نماز پڑھنے کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ آپ کی پہچان بنتی ہے مسلمان ہونے کی حیثیت سے. نماز پڑھنے کا تیسرا فائدہ, جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو اللہ رب العالمین کے فرشتے آپ کے نمازی ہونے کی گواہی دیتے ہیں. اور اللہ اکبر, یہ گواہی بھی کہاں دیتے ہیں؟ اللہ رب العالمین کے پاس. اللہ کے فرشتے آپ کے نمازی ہونے کی گواہی دیتے ہیں اللہ رب العالمین کے یہاں. دلیل اس کی ملاحظہ فرمائیں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال یتعاقبون فیکم ملائکۃ باللیل وملائکۃ بالنہار ویجتمعون فی صلاۃ الصبح وصلاۃ العصر ثم یعرج الذین باتوا فیکم فیسألہم اللہ وہو اعلم بہم کیف ترکتم عبادی فیقولون ترکناہم وہم یصلون واتیناہم وہم یصلون. رواہ البخاری, بخاری شریف کی حدیث ہے. کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, رات اور دن کے فرشتوں کی تم میں ڈیوٹی لگی ہوئی ہے. رات کے فرشتے کچھ اور ہیں, دن کے فرشتے کچھ اور ہیں. دن کے فرشتے فجر میں آتے ہیں, یہ فرشتے عصر تک رہتے ہیں, پھر عصر میں دوسرے رات والے فرشتے آ جاتے ہیں, اور یہ فرشتے جو دن والے ہوتے ہیں چلے جاتے ہیں, پھر رات والے فرشتے عصر سے لے کر فجر تک رہتے ہیں, پھر فجر میں یہ فرشتے چلے جاتے ہیں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ثم یعرج الذین باتوا فیکم, وہ فرشتے کہ جنہوں نے تم میں رات گزاری ہے, یعنی رات والے فرشتے جب اللہ کے پاس پہنچتے ہیں صبح کو, اللہ پوچھتا ہے, فیسألہم اللہ, اللہ فرشتوں سے سوال کرتا ہے. ناظرین ذرا غور کرو, کون پوچھتا ہے, کون سوال کرتا ہے؟ اللہ. کیا اللہ کو معلوم نہیں کہ اللہ اپنے بندوں کے حالات سے واقف نہیں؟ ہرگز نہیں. یقیناً اللہ رب العالمین اپنے بندوں کے حالات سے واقف ہے, وہ تو عالم الغیب ہے, اس کے علاوہ کوئی اور عالم الغیب ہے ہی نہیں. وہی تو عالم الغیب ہے, وہ انہو علیم بذات الصدور ہے, دلوں کے حالات کو جانتا ہے. وہ اپنے بندوں کے ایک ایک لمحے سے واقف ہے, لیکن اس کے باوجود اللہ فرشتوں سے پوچھتا ہے, اس وجہ سے تاکہ وہ فرشتے اللہ کے نیک بندوں کے گواہ بن جائیں. اسی وجہ سے حدیث میں بریکٹ میں آتا ہے, فیسألہم اللہ, اللہ
فرشتوں سے سوال کرتا ہے, وَهُوَ أَعْلَمُ بِهِمْ, حالانکہ اللہ فرشتوں سے زیادہ جاننے والا ہوتا ہے, کیا سوال کرتا ہے؟ كَيْفَ تَرَكْتُمْ عِبَادِي, اے فرشتوں یہ بتاؤ تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا ہے, تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا ہے؟ فرشتے جواب دیتے ہیں, اے اللہ تَرَكْنَاهُمْ وَهُمْ يُصَلُّونَ وَأَتَيْنَاهُمْ وَهُمْ يُصَلُّونَ, اللہ اس حال میں چھوڑ کر آئے ہیں کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے, اور اے اللہ جب ہم گئے تھے تب بھی وہ نماز پڑھ رہے تھے. سبحان اللہ, اللہ کے فرشتے گواہی دیں اللہ جب اب آئے ہیں تب بھی وہ نماز پڑھ رہے تھے, نماز پڑھتا ہوا چھوڑ کر آئے ہیں, اور اللہ جب عصر میں پہنچے تھے تب بھی وہ نماز پڑھ رہے تھے. یہ گواہی کس کے لیے؟ صرف اور صرف نمازی کے لیے. سوچو جو آدمی نماز پڑھتا ہی نہیں اس کے بارے میں فرشتے کیا گواہی دیں گے؟ یہی نہ کہ اللہ رات بھر یہ جاگا, 12-1 بجے تک, 2 بجے تک خوب جاگا اور اپنے دوسرے کاموں میں لگا رہا, لیکن اللہ 2 بجے جو سویا یہ تو ایسا سویا کہ ادھر فجر میں 5 بجے 5:30 بجے مؤذن پکارتا رہا, حیا علی الصلاح حیا علی الفلاح, اور مؤذن پکارتا رہا, الصلاۃ خیر من النوم الصلاۃ خیر من النوم, نماز نیند سے بہتر ہے نماز نیند سے بہتر ہے, مگر یہ اپنی نیند کو نماز سے بہتر سمجھتا رہا, سو رہا تھا. اور اے اللہ جب عصر میں پہنچے تو اس حال میں کہ مؤذن مسجد کی طرف بلا رہا تھا مگر یہ اپنے کام کاج میں لگا ہوا تھا, یہی گواہی دیں گے. لیکن نمازی کے بارے میں, نمازی وہ خوش نصیب ہے کہ فرشتے کہتے ہیں اللہ فلاں نماز پڑھ رہا تھا, اللہ فلاں نماز پڑھ رہا تھا, اللہ فلاں نماز پڑھ رہا تھا. تو نماز پڑھنے کا تیسرا فائدہ یہ ہے کہ فرشتے اللہ رب العالمین کے سامنے گواہی دیتے ہیں آپ کے نمازی ہونے کی. نماز پڑھنے کا چوتھا فائدہ, میرے بھائیوں آج ہمیں جن چیزوں کی ضرورت ہے ان میں سے ایک اہم چیز ہے سیکورٹی. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری جان کی عزت و آبرو کی کوئی حفاظت کرنے والا ہو. کیوں؟ اس وجہ سے کہ آج کے زمانے میں انسان کی جان کو خطرہ ہے, ہر آدمی گھبرایا ہوا ہے, محفوظ نہیں, انسان کا خون سستا ہو گیا, لہذا ہر آدمی چاہتا ہے کہ کوئی میری حفاظت کرنے والا ہو. اللہ اکبر, نمازی وہ خوش نصیب ہے کہ 5 وقت کی پابندی سے نماز پڑھنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین اس کی حفاظت کرتا ہے, اللہ رب العالمین نمازی کا محافظ بن جاتا ہے. دلیل ملاحظہ فرمائے, عن جندب بن عبداللہ یقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صلى الصبح فهو في ذمة الله فانظر يا ابن آدم لا يطلبنك الله من ذمته بشيء, رواہ مسلم, مسلم شریف کی حدیث ہے. کہتے ہیں حضرت جندب ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من صلى الصبح, جس نے فجر کی نماز پڑھ لی, جس نے فجر کی نماز پڑھ لی, فہو فی ذمت اللہ, تو وہ اللہ کی امان میں آ گیا. لہذا اے آدم کی اولاد یعنی اے انسان, دیکھ خیال رکھنا کہیں اللہ تعالیٰ تجھ سے اپنی ذمہ داری کے بارے میں نہ پوچھ لے, کہیں اللہ تعالیٰ تجھ سے اپنی امان کے بارے میں نہ پوچھ لے. کیا مطلب حدیث کا؟ حدیث کے دو مطلب ہیں. ایک مطلب تو یہ ہے کہ دیکھو جو فجر کی نماز پڑھتا ہے وہ نماز پڑھ کر اللہ کی امان میں آ جاتا ہے, لہذا تم ایسے شخص کو تکلیف مت دو, جس نے فجر کی نماز پڑھی تم اسے تکلیف مت پہنچاؤ. کیوں؟ اس وجہ سے کہ وہ فجر کی نماز پڑھ کر اللہ کی امان میں آ گیا. اب اسے تکلیف پہنچانے کا مطلب یہ ہے کہ تم اللہ سے ٹکر مول لے رہے ہو, وہ اللہ کی امان میں ہے اور تم اسے تکلیف پہنچا رہے ہو, گویا تم اللہ سے نہیں ڈر رہے, اللہ سے ٹکر مول لے رہے ہو. تو ایک مطلب تو یہ ہے کہ اسے تکلیف مت پہنچاؤ, اور دوسرا مطلب حدیث کا یہ ہے کہ دیکھو
فجر کی نماز پڑھ کر ایک مسلمان اللہ کی امان میں آ جاتا ہے۔ لہٰذا ہر شخص کو فجر کی نماز پڑھنی چاہیے اور عملی طور پر اس بات کا ثبوت پیش کرے کہ مجھے اللہ کی امان کی ضرورت ہے، اور نماز چھوڑ کر عملی طور پر اس بات کا ثبوت پیش نہ کرے کہ مجھے اللہ کی امان کی کوئی ضرورت نہیں۔ ناظرین، ذرا غور کیجئے، ایسا بدنصیب مسلمان کون ہوگا جو اپنی زبان سے یہ کہہ سکے کہ مجھے اللہ کی امان کی کوئی ضرورت نہیں، جو یہ کہہ سکے کہ مجھے ضرورت نہیں کہ اللہ میری حفاظت کرے یا نہ کرے، مجھے پرواہ نہیں کہ اللہ رب العالمین مجھے اپنی حفاظت میں رکھے یا نہ رکھے، کوئی مسلمان اپنی زبان سے نہیں کہے گا۔ مگر افسوس، نہ جانے کتنے مسلمان ایسے بدنصیب ہیں جو اپنی زبان سے تو نہیں مگر اپنے عمل سے ثابت کرتے ہیں کہ ہمیں اللہ کی امان کی کوئی ضرورت نہیں، فجر کی نماز چھوڑ کر ثابت کرتے ہیں عملی طور پر کہ ہمیں اللہ کی امان کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو نماز پڑھنے کا چوتھا فائدہ یہ ہے کہ آدمی اللہ کی امان میں آ جاتا ہے۔ نماز پڑھنے کا پانچواں فائدہ کہ جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو اللہ رب العالمین آپ کی غیب سے مدد کرتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ رب العالمین غیب سے مدد کرتا ہے۔ قرآن کریم کی ایک آیت ملاحظہ فرمائیں، اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے مومنوں مدد طلب کرو، مدد حاصل کرو صبر کے ذریعے، مدد طلب کرو نماز کے ذریعے۔ کیا مطلب؟ نماز کا یا صبر کا کوئی جسم ہے کہ ہم اس کے پاس جائیں کہ ہماری مدد کر دے؟ نہیں، مطلب یہ ہے کہ جب بھی پریشانی کے حالات آئیں، جب بھی تم غموں سے نڈھال ہو، جب بھی تمہیں ٹینشن ہو، کچھ بھی ہو، صبر کرو، مدد کی جائے گی، نماز پڑھو تمہاری مدد کی جائے گی۔ آج مسلمان روتا ہے، مسلمان چیختا اور چلاتا ہے کہ پریشان ہے، کہ زمانہ ہمیں پریشان کر رہا ہے، مگر اللہ رب العالمین نے اس کی مدد کرنے کے لیے جو نسخہ بتایا، اللہ رب العالمین نے جس عمل پر اس کی مدد کا وعدہ کیا ہے، مسلمان اس سے دور ہے۔ مسلمان کو اپنے عمل پر نظر ڈالنی چاہیے کہ اگر غیب کے دروازے، آسمان کے دروازے ہماری مدد کے لیے نہیں کھل رہے تو اس میں کہیں نہ کہیں ہمارے اپنے عمل میں کمی ہے، کہیں نہ کہیں میرے عمل میں کمی اور کوتاہی پائی جاتی ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین کی رحمت میرے لیے نہیں آتی، رحمت مجھ پر نہیں آتی۔ تو نماز پڑھنے کا پانچواں فائدہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین غیب سے مدد کرتا ہے۔ جب آدمی پابندی کے ساتھ نماز پڑھتا ہے تو اللہ رب العالمین کے فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ ناظرین، یہ فائدہ بھی چھوٹا موٹا نہیں، بہت اہم فائدہ ہے، بہت ہی اہم۔ دعاؤں کے لیے آج ہم اور آپ ترستے ہیں، دعاؤں کو آج ہم دوسروں سے کہتے پھرتے ہیں، درخواستیں لگاتے ہیں کہ ہمارے لیے دعا کرنا۔ جہاں ہم نے کسی داڑھی والے کو دیکھا کہتے ہیں ہمارے لیے دعا کرنا، کسی نمازی کو دیکھا کہتے ہیں ہمارے لیے بھی اللہ سے دعا کرنا، کسی کو عالم کو دیکھا کہتے ہیں ہمارے لیے اللہ سے دعا کرنا، کسی بزرگ کو دیکھا، سفید داڑھی والے کو دیکھا کہتے ہیں اللہ سے ہمارے لیے بھی دعا کرنا، کسی کو دیکھا کہ وہ حج کرنے کے لیے جا رہا ہے کہتے ہیں اللہ سے ہمارے لیے بھی خانہ کعبہ میں دعا کر دینا۔ دعا کے لیے ہم لوگ ترستے ہیں، درخواستیں لگاتے ہیں، لیکن سبحان اللہ، نمازی وہ خوش نصیب ہیں کہ جب یہ پابندی کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں تو اللہ رب العالمین کے فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال الملائکۃ تصلی علی احدکم ما دام فی مصلاہ الذی صلی فیہ ما لم یحدث تقول اللہم اغفر له اللہم ارحمہ۔ رواہ البخاری، بخاری شریف کی حدیث ہے۔ کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آدمی جب نماز پڑھتا ہے، الملائکۃ تصلی علی احدکم، جب آدمی تم میں سے کوئی نماز پڑھ لیتا ہے تو جب تک وہ اس جگہ بیٹھا رہتا ہے کہ جہاں اس نے نماز پڑھی ہے، جب تک
وہ وہاں بیٹھا رہتا ہے کہ جہاں اس نے نماز پڑھی ہے, فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں. اور کب تک دعا کرتے ہیں؟ ما لم یحدث, جب تک کہ اس کا وضو نہ ٹوٹے, وضو جب تک برقرار رہے فرشتے دعا کرتے ہیں. اور قربان جائیے, فرشتوں کی دعاؤں کے الفاظ پر بھی فرشتے دعا کن الفاظ میں کرتے ہیں؟ تقول, فرشتے دعا کرتے ہیں, اللہم اغفر لہ, اللہم ارحمہ, اے اللہ اس کی مغفرت کر دے, اے اللہ اس پر رحم فرما دے. بھائیوں ذرا غور کرنا, کون دعا کرتے ہیں؟ فرشتے دعا کرتے ہیں. کس سے دعا کرتے ہیں؟ اللہ سے دعا کرتے ہیں. ذرا تصور کرو, دعا کرنے والے فرشتے, جس سے دعا کریں وہ اللہ رب العالمین, اور جس کے لیے دعا کریں وہ نمازی, تو کیا اللہ رب العالمین اپنے فرشتوں کی دعا کو قبول نہیں فرمائے گا؟ یقیناً قبول کرے گا. اور اللہ اپنے فرشتوں کی دعا قبول کرتے ہوئے ایک نمازی کی مغفرت کر دے گا, اور ایک نمازی کے ساتھ رحم کا معاملہ فرمائے گا. تو نماز پڑھنے کا چھٹا فائدہ یہ ہے کہ اللہ کے وہ فرشتے جن سے گناہ ہوتے ہی نہیں, اللہ کی پیاری مخلوق, محبوب مخلوق نماز کے لیے دعا کرتی ہے. نماز پڑھنے کا ساتواں فائدہ, جب آدمی نماز پڑھتا ہے تو یہ نماز اس کو کبیرہ گناہوں سے روک دیتی ہے. کبیرہ گناہ, بڑے بڑے گناہ جیسے قتل, چوری, جھوٹ, زنا, اس طرح کے جو بڑے بڑے گناہ ہیں, نماز نمازی کو روک دیتی ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, یقینا نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آدمی نماز بھی پڑھے اور یہ بڑے بڑے گناہ کرتا رہے, ایسا نہیں ہو سکتا. خود تصور کرو, اگر آپ پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں, یا کوئی بھی آدمی, کوئی بہن پانچ وقت کی پابندی کے ساتھ, خلوص کے ساتھ نماز پڑھتی ہے, تو کبیرہ گناہوں کی طرف اگر کبھی قدم بڑھائے بھی تو دوسرے ہی پل اس کو خیال آئے گا کہ مجھے یہ گناہ نہیں کرنا چاہیے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آدمی نماز بھی پڑھے اور یہ بڑے بڑے گناہ کرتا رہے, ایسا نہیں ہو سکتا, ایسا نہیں ہو سکتا. اللہ کا فرمان جھوٹا نہیں ہو سکتا, ہمارا اپنا عمل غلط ہو سکتا ہے, رب کا فرمان سچا ہے, رب کا فرمان سچا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آدمی نماز بھی پڑھے اور چوری بھی کرتا رہے, نماز بھی پڑھے اور زناکاری بھی کرتا رہے, نماز بھی پڑھے اور ڈکیتی بھی ڈالتا رہے, نماز بھی پڑھے اور حرام مال بھی کھاتا رہے, نماز بھی پڑھے اور سود بھی کھاتا رہے, ایسا نہیں ہو سکتا. نماز نمازی کو ان بڑے گناہوں سے روک دیتی ہے. نماز پڑھنے کے یہ سات فائدے ہوئے. نماز پڑھنے کا آٹھواں فائدہ, نماز کس چیز سے روکتی ہے؟ بڑے گناہوں سے. لیکن چھوٹے گناہوں کی کوئی گارنٹی؟ چھوٹے گناہ انسان سے ہوتے رہتے ہیں, چاہتے ہوئے, کبھی نہ چاہتے ہوئے, شعوری طور پر, غیر شعوری طور پر انسان سے صغیرہ گناہ ہوتے رہتے ہیں. کوئی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھ سے چھوٹے گناہ نہیں ہوتے, چھوٹے چھوٹے گناہ انسان سے چلتے پھرتے ہوتے رہتے ہیں. لیکن سبحان اللہ, نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ جب آدمی نماز پڑھتا ہے تو نماز اس کے چھوٹے گناہوں کو دھو ڈالتی ہے. دلیل ملاحظہ فرمائیں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ارأیتم لو ان نہرن بباب احدکم یغتسل منہ کل یوم خمس مرات هل یبقى من درنه شیء؟ قالوا لا یبقى من درنه شیء. قال فذالک مثل الصلوات الخمس یمحو اللہ بہن الخطایا. رواہ البخاری, بخاری شریف کی حدیث ہے. کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, اے میرے صحابہ, ارأیتم لو ان نہرن بباب احدکم, اے صحابہ ایک بات بتاؤ, تم میں سے اگر کسی شخص کے گھر کے سامنے سے ایک نہر بہ رہی ہو اور تم میں سے کوئی شخص اس نہر میں پانچ مرتبہ غسل کرے, تو یہ بتاؤ, حل یبقا من درنہ شیء, کیا
کیا اس کے جسم پر میل و کچیل باقی رہے گا؟ صحابہ اکرام نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بہتی ہوئی نہر میں اگر کوئی پانچ مرتبہ غسل کرے، لا یبقى من درنہ شیء، اس کے جسم پر بالکل میل و کچیل باقی نہیں رہے گا، وہ بالکل پاک و صاف ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تو پھر سنو، فَكَذَلِكَ مَثَلُ الصَّلَوَاتِ الْخَمْسِ يَمْحُ اللَّهُ بِهِنَّ الْخَطَايَا، یہی مثال پانچ نمازوں کی ہے، اللہ رب العالمین اس کے ذریعے خطاؤں کو مٹا داتا ہے، اللہ رب العالمین ان نمازوں کے ذریعے گناہوں کو دھو ڈالتا ہے۔ بخاری کی حدیث میں ہے، دوسری حدیث، مَا لَمْ تُوشَلْ قَبَائِر، جب تک کہ بڑے گناہ نہ کرے، چھوٹے چھوٹے گناہ اللہ رب العالمین دھو ڈالتا ہے۔ آدمی فجر کی نماز پڑھتا ہے، پھر ظہر کی نماز پڑھتا ہے، فجر اور ظہر کے درمیان جو اس سے چھوٹے چھوٹے گناہ ہوئے، ظہر میں ظہر کی نماز پڑھنے سے دھل جاتے ہیں، پھر وہ عصر کی نماز پڑھتا ہے، ظہر اور عصر کے درمیان جو اس سے چھوٹی چھوٹی لغزشیں ہوئیں، عصر میں معاف ہو جاتی ہیں، پھر مغرب کی نماز پڑھتا ہے، پھر عشاء پڑھتا ہے، پھر فجر پڑھتا ہے، اس درمیان جو چھوٹے چھوٹے گناہ اس سے ہوئے معاف ہو جاتے ہیں۔ نتیجہ یہ نکلا میرے بھائیوں ناظرین، قرآن نے گواہی دی کہ بڑے گناہوں سے نماز روک دیتی ہے، اور حدیث نے گواہی دی کہ چھوٹے گناہ یوں ہی دھل جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، قرآن نے کہا بڑے گناہوں سے نماز روک دیتی ہے، اور حدیث نے کہا کہ چھوٹے گناہوں کو نماز یوں ہی دھو ڈالتی ہے۔ کتنی پیاری زندگی گزرے ایک نمازی کی، بڑے گناہوں سے نماز نے روکا اور چھوٹے گناہوں کو نماز نے دھو ڈالا، سے پیاری زندگی اور کیا ہوگی۔ یہ نماز پڑھنے کا آٹھواں فائدہ تھا، نماز پڑھنے کا نواں فائدہ۔ جب آپ پابندی کے ساتھ نماز پڑھیں، نماز نبوی، تو کل روز محشر آپ کو حوض کوثر نصیب ہوگا۔ آپ کہیں گے حوض کوثر یہ صرف نماز ہی کو کیوں، اور کسی کو کیوں نہیں؟ تو اس کی ذرا ہم وضاحت کرنا چاہیں گے، اس وجہ سے کہ بخاری شریف کی حدیث ہے، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انا فرتکم علی الحوض، میں حوض کوثر پر تمہارا انتظار کروں گا، تو صحابہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وکیف تعرف من لم یأتی بعد من امتک یا رسول اللہ، جو لوگ ابھی تک آئے نہیں آپ انہیں کیسے پہچانیں گے؟ یعنی ہمیں تو آپ نے دیکھا ہے، آپ ہمیں حوض کوثر پلائیں گے، ہمیں آپ پہچانتے ہیں، صحابہ نے کہا ہمیں آپ جانتے ہیں، لیکن جو لوگ ابھی تک آئے نہیں، جنہیں آپ نے دیکھا نہیں، کیف تعرف، آپ انہیں کیسے پہچانیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دنیاوی مثال دی، کہا ایک بات بتاؤ، تم میں سے کسی شخص کے گھوڑے ہوں، اور اس طرح کے گھوڑے کہ ان کی پیشانی اور قدم سفیدی سے چمک رہے ہو، اور پھر وہ اپنے گھوڑوں کو ایک دم کالے اور سیاہ گھوڑوں میں ملا دے، تو یہ بتاؤ کیا وہ اپنے گھوڑوں کو نہیں پہچان لے گا؟ گھوڑے اس کے ایسے ہیں کہ پیشانی اور قدم چمک رہے ہیں سفیدی سے، ایک دم کالے گھوڑوں میں ملا دے، تو یہ بتاؤ کہ اپنے گھوڑوں کو وہ نہیں پہچان لے گا؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بالکل پہچان لے گا۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ اس کے گھوڑوں کی پیشانی چمک رہی ہے، اس کے گھوڑوں کی الگ پہچان ہے، قدم چمک رہے ہیں، وہ کالے گھوڑوں میں ملا دیے نا، بالکل پہچان لے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تو پھر سنو، فانہم یاتون غرم محجلین من الوضوء، میرے امتی اس حال میں حاضر ہوں گے کہ اعضاء وضو ان کے چمک رہے ہوں گے، اعضاء وضو ان کے چمک رہے ہوں گے، پیشانی چمک رہی ہوگی، کونیوں تک ہاتھ چمک رہے ہوں گے، قدم چمک رہے ہوں گے، ایک ایک کو پہچان لوں گا، فلاں میرا امتی ہے، فلاں میرا امتی ہے۔ بیچ میں ایک بات بتاؤں ضمناً، اسی وجہ سے دیکھیے، اعضائے وضو کے چمکنے کی وجہ سے بعض وہ لوگ بھی کہ جنہوں نے دین میں اپنی طرف سے نئی نئی چیزیں ایجاد کی، جنہوں نے دین میں بدعتیں ایجاد کی، وہ بھی حوض کوثر کی طرف بڑھنے کی کوشش کریں گے۔
حوض کوثر کی طرف بڑھنے کی کوشش کریں گے, لیکن کیا وہ حوض کوثر پا سکیں گے, پی سکیں گے؟ بخاری کے حدیث میں اس چیز کو ملاحظہ کریں کہ ان کے ساتھ معاملہ کیا ہوگا. حوض کوثر کی طرف بڑھیں گے لیکن معاملہ کیا ہوگا, ملاحظہ فرمائیں. حضرت سہل بن سعد اس حدیث کے راوی ہیں, بخاری شریف کی حدیث. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں حوض کوثر پر تم سے پہلے پہنچا ہوا ہوں گا. من مر علیہ شریبا, جو میرے پاس سے گزرے گا وہ پیے گا حوض کوثر سے. ومن شریبا لم یزم ابدا, اور جو حوض کوثر سے پی لے گا پھر اسے وہاں پیاس نہیں لگے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں حوض کوثر پلا رہا ہوں گا کہ اتنے میں لیردن علی اقوام اعرفهم ویعرفونی, کچھ لوگ ایسے آئیں گے کہ میں ان کو پہچانتا ہوں گا اور وہ مجھ کو پہچانتے ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر یہ کیوں فرمایا کہ میں ان کو پہچانتا ہوں گا وہ مجھ کو پہچانتے ہوں گے؟ اس وجہ سے کہ اعضاء ان کے بھی چمک رہے ہوں گے, نمازیں انہوں نے بھی پڑھی ہوں گی, نمازوں میں کوئی کمی نہیں ہوگی, نمازیں اور نمازوں کی پابندی میں کوئی کمی نہیں ہوگی, نمازیں انہوں نے خوب پڑھی ہوں گی, اس وجہ سے ان کے اعضاء بھی چمک رہے ہوں گے. تو آپ نے فرمایا میں ان کو پہچانتا ہوں گا وہ مجھ کو پہچانتے ہوں گے, لیکن معاملہ کیا ہوگا؟ ثم یحال بینی وبینہم, پھر میرے اور ان کے درمیان آڑ لگا دی جائے گی, ان کو وہیں گرفتار کر لیا جائے گا. تم حوض کوثر تک نہیں پہنچ سکتے, تم حوض کوثر نہیں پی سکتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں فاقول, میں کہوں گا انہم منی, وہ مجھ سے ہیں, اے فرشتو ان کو چھوڑ دو, مجھ سے ہیں, وہ میرے امتی ہیں, پیاسے ہیں, روزے محشر کی گرمی سے آ رہے ہیں, انہیں حوض کوثر پلاؤں گا, ان کی پیاس مٹ جائے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ فرشتے کہیں گے فیقال انک لا تدری ما احدثوا بعدک, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو نہیں معلوم یہ کون لوگ ہیں, یہ وہ بدبخت ہیں جنہوں نے آپ کے بعد دی دین میں نئی نئی چیزیں ایجاد کر دیں, یہ بدعتی ہیں, یہ دین میں نئی نئی چیزیں پیدا کرنے والے ہیں. آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم خود ارشاد فرماتے ہیں فاقول, میں کہوں گا اس موقع پر سحقن سحقن لمن بدل دینی, سحقن سحقن لمن غیر بعدی, ایسے لوگ مجھ سے دور ہو جائیں جنہوں نے میرے بعد میرے دین کو بدل کے رکھ دیا. ہائے رے ہائے, ہائے رے ہائے, وہ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم جو تھوڑی دیر پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ انہیں آنے دو, انہیں حوض کوثر پلاؤں گا, ان کا بھی رخ انور ان کی بدعتوں کو جان کر پھر جائے گا اور کہیں گے سحقن سحقن انہیں مجھ سے دور کر دو. تو یہ بات ضمناً آ گئی, کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ نمازی کو حوض کوثر نصیب ہوگا. یہ بات ہم نے ضمناً پیش کی کہ بدعتی بھی نماز پڑھتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے اعضاء چمکیں گے لیکن وہ حوض کوثر نہیں پا پائیں گے. اور اللہ, ایک چیز اور بیچ میں مجھے یاد آ رہی ہے, بڑی ہی عمدہ چیز, گرمی میں آپ کو کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے؟ دو چیزوں کی ضرورت, ایک تو ٹھنڈا پانی, ایک گلاس آپ کو ٹھنڈا پانی مل جائے, اور دوسرا سایہ, مزے آ گئے. آپ گرمی سے آ رہے ہیں دھوپ سے, ایک گلاس ٹھنڈا پانی مل جائے اور سایہ مل جائے تو بس مزے آ گئے. اللہ, حدیث کہتی ہے, مشہور حدیث ہے سات لوگوں والی, سبعتن والی, یذلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ, کہ سات لوگوں کو اللہ رب العالمین کے عرش کے سائے میں جگہ ملے گی جس دن کسی اور کا سایہ نہیں ہوگا. مشہور حدیث ہے, حدیث کہتی ہے کہ سایہ اللہ رب العالمین کے پاس ہوگا اور پانی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوگا. کلمے کے دو جز, ایک لا الہ الا اللہ اور دوسرا محمد الرسول اللہ. سایہ لا الہ الا اللہ کے پاس اور پانی محمد الرسول اللہ کے پاس, کلمے کا تیسرا جز نہیں اور وہاں تیسری کسی چیز کی ضرورت نہیں. اللہ اور اس کا رسول, دنیا میں بھی عبادت اللہ کی
اور اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور آخرت میں بھی سایہ اللہ کے پاس اور پانی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. تو نماز پڑھنے کا نوا فائدہ یہ ہوا کہ ایک نمازی کو حوض کوثر ملے گا. آئیے نماز پڑھنے کا دسواں فائدہ دیکھیں. نماز پڑھنے کا دسواں فائدہ یہ ہے, پابندی کے ساتھ اگر نماز پڑھیں تو کبھی بھی شرک کی بھٹی میں نہیں جل سکتے, مگر شرط ہے اس کے ساتھ ایک. شرط یہ ہے کہ آپ نماز کے الفاظ کا ترجمہ سمجھتے ہو اور پھر اس ترجمے کے ساتھ وفاداری کریں تو کبھی بھی شرک نہیں کر سکتے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ نماز کے الفاظ ایسے ہیں کہ وہ شرک سے روکتے ہیں. نماز ایسے جملوں پر مشتمل ہے کہ وہ توحید کی دعوت دیتے ہیں. اسی وجہ سے اگر نمازی نماز پڑھے اور اس کا ترجمہ سمجھے اور اس ترجمے کے ساتھ وفاداری کرے تو کبھی بھی شرک نہیں کر سکتا. آئیے ایک دو چیزیں میں آپ حضرات کے سامنے رکھ دوں تاکہ مثال آپ کے سامنے واضح ہو جائے. آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس دل پر غیر اللہ کی کبریائی نہیں چلے گی. پھر آپ کہتے ہیں سبحانک اللہم وبحمدک. اگر اس کے ساتھ آپ وفاداری کریں تو اس کا مطلب یہ ہوگا سبحانک اللہم, اے اللہ تیری ذات پاک ہے. مطلب یہ ہے کہ اللہ جو صفتیں تیری ہیں اب وہ تیری مخلوق میں نہیں مانوں گا, اور جو صفتیں تیری مخلوق کی ہیں وہ تجھ میں نہیں مانوں گا. تو عالم الغیب ہے, اب تیری مخلوق میں سے کسی کو میں عالم الغیب نہیں مانوں گا. کسی نبی کو نہیں, کسی ولی کو نہیں, کسی بزرگ کو نہیں, کسی فقیر کو نہیں, کسی قطب کو نہیں, کسی ابدال کو نہیں. اللہ تو عالم الغیب ہے, اب عالم الغیب کسی اور کو نہیں مانوں گا. تیری صفت ہے کہ تو خزانوں کا مالک ہے, اب خزانوں کا مالک میں کسی اور کو نہیں مانوں گا. تو آپ کہتے ہیں سبحانک اللہم, اللہ تیری ذات پاک ہے. پھر سبحانہ ختم کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو سارے عالموں کا رب ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب آپ کی زبان پر تعریف کے ترانے کسی اور کے نہیں ہوں گے. پھر کہتے ہیں الرحمن الرحیم, اللہ رحمان تو ہے, رحیم تو ہے. اگر اس پر عمل کر لیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب رحم کی بھیک آپ کسی اور سے نہیں مانگیں گے. رحم کے لیے اپنی یہ جھولی غیر اللہ کے سامنے نہیں کھولیں گے. اور پھر آپ کہتے ہیں مالک یوم الدین, اللہ یوم جزا کا مالک تو ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب آپ نے یوم جزا کا مالک اللہ کو مان لیا, اب اس دن کسی اور کا دامن پکڑ کر مچل جانے کی بات نہیں کریں گے. اب آپ میں اس طرح کی بدعقیدگی نہیں پائی جائے گی کہ میں تو فلاں سے بیعت ہوں بخش جاؤں گا, میں فلاں کی نسبت میں ہوں بخش جاؤں گا, میں فلاں کے خاندان میں ہوں بخش جاؤں گا, میں فلاں کی نسبت میں فلاں کی اولاد میں سے ہوں بخش جاؤں گا. نہیں, کیونکہ آپ نے کہا ہے ایا مالک یوم الدین, اللہ یوم جزا کا مالک تو ہے. پھر اس کے بعد کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین, اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. اگر اس چیز پر آپ عمل کر لیں اور ان الفاظوں سے وفاداری کر لیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اللہ اب ہم عبادت والے کام کسی اور کے ساتھ نہیں کریں گے, اور اے اللہ اب ہم مدد کسی اور سے نہیں مانگیں گے, مدد کے لیے غیر اللہ کے در پر حاضری نہیں دیں گے. کیونکہ آپ اقرار کرتے ہیں اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں, اللہ تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں, رکوع کرتے ہیں, عملی طور پر ثبوت پیش کرتے ہیں, اللہ یہ سر صرف تیرے سامنے جھکے گا, سجدہ کرتے ہیں, عملی طور پر اقرار کرتے ہیں, اللہ یہ پیشانی صرف تیرے سامنے جھکے گی, پھر اتحیات میں بیٹھتے ہیں. معلوم ہے آپ کو, آپ نے کبھی غور کیا, اتحیات میں تین وعدے کرتا ہے, تین وعدے کرتا ہے ایک نمازی اپنے رب سے, تین وعدے کرتا ہے. وہ کہتا ہے درود و سلام پڑھنے سے پہلے التحیات للہ والصلوات والطیبات, اے اللہ زبان سے ہونے والی عبادتیں صرف تیرے لیے ہیں, اے اللہ جسم سے ہونے والی عبادتیں
صرف تیرے لیے ہیں، اے اللہ مال سے ہونے والی عبادتیں صرف تیرے لیے ہیں، یہ تین اقرار کیے، اگر ان تین اقرار کی تفسیر میں جایا جائے اور ان کو سمجھا جائے تو ان کا مطلب یہ ہوگا کہ جب اس نے کہا اللہ زبان سے ہونے والی عبادتیں تمام کی تمام تیرے لیے ہیں، تو اب یہ وظیفہ غیر اللہ کے نہیں پڑھے گا، اب یہ وظیفہ غیر اللہ کے نہیں پڑھے گا، اور جب اس نے کہا اللہ جسم سے ہونے والی عبادتیں بھی صرف تیرے لیے ہیں، تو اب یہ غیر اللہ کے لیے رکوع نہیں کرے گا، غیر اللہ کے لیے سجدہ نہیں کرے گا، غیر اللہ کے لیے قیام تعظیمی نہیں کرے گا، کیونکہ اس نے اپنے رب کے لیے اپنی جسمانی عبادت کو خاص کر دیا، اور پھر کہتا ہے اللہ مال سے ہونے والی عبادتیں بھی تیرے لیے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب یہ غیر اللہ کی خوشنودی کے لیے بطور عبادت اپنے مال کو خرچ نہیں کرے گا، اب یہ غیر اللہ کے نام پر نظر و نیاز نہیں لگوائے گا، اب یہ غیر اللہ کی درگاہوں پر چڑھاوے نہیں چڑھائے گا، اب یہ غیر اللہ کی خوشنودی کے لیے بطور عبادت بکروں کو ذبح نہیں کرے گا، اب یہ غیر اللہ کی درگاہوں پر بکروں کو ذبح نہیں کرے گا، اب یہ غیر اللہ کے نام پر اپنے جانوروں کو نہیں چھوڑے گا، تو یہ تین وعدے ایک نمازی نماز میں اتحیات میں بیٹھ کے اپنے رب سے کرتا ہے۔ مختصراً یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب آدمی نماز پڑھے اور نماز کے ترجمے پر غور کرے اور اس ترجمے کے ساتھ وفاداری کرے، کبھی بھی وہ شرک نہیں کر سکتا۔ اسی وجہ سے غالباً اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز پڑھو اور مشرکوں میں سے مت ہو جاؤ۔ یہ ہماری بدنصیبی، اس بھولے بھالے مسلمان کی بدنصیبی کہ اسے نماز دی گئی، نماز کے جملے ایسے کہ جو اسے شرک سے روکے، لیکن ہائے رے ہائے، یہ مسلمان نماز بھی پڑھتا ہے اور شرک بھی کرتا ہے، کھڑے ہو کر اقرار کرتا ہے اللہ تیری ہی عبادت کریں گے اور تجھی سے مدد چاہیں گے، پھر عبادت والے کام غیر اللہ کے ساتھ بھی کرتا ہے، پھر یہ مدد کے لیے جھولی غیر اللہ کے سامنے بھی پھیلاتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے اور شرک بھی کرتا ہے۔ تو میں نے شرط لگائی کہ نماز کا یہ دسواں فائدہ تب حاصل ہوگا جبکہ اس کا ترجمہ سمجھے اور پھر اس ترجمے کے ساتھ وفاداری کرے، غداری نہ کرے، غداری سے بچے۔ تو یہ نماز پڑھنے کے 10 فائدے ہوئے، یہ تھے نماز کے 10 فائدے۔ ان فائدوں کو ہم اپنے ذہنوں میں بٹھا لیں اور پھر پابندی کے ساتھ نماز پڑھیں۔ نماز کے ابھی کئی اہم فائدے اور بھی بچے ہیں، انشاءاللہ اگلی نشست میں ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے نماز کے اور فائدے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں پکا سچا نمازی بنا دے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز پڑھنے والا بنا دے۔ اللہ ہماری نیتوں کو خالص کر دے، ہمارے عقیدے درست کر دے، اور اللہ رب العالمین ہمارے پورے معاشرے کو، سماج کو، بچوں کو، گھر والوں کو، سب کو نمازی بنا دے۔ آمین یا رب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون۔